اور جب وہ بندہ اللہ کے باپ بارگاہ میں معافی مانگتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بڑا پسند آتا ہے۔ اسی طرح امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بارے میں بھی ملتا ہے کہ جب آپ حاکم وقت تھے تو آپ دشت پر جا رہے ہیں، سامنے دیکھا ایک شخص آ رہا ہے جس کے ہاتھ میں ایک بوتل ہے، وہ بوتل شراب کی بوتل ہے۔ تو جب اس شخص نے امیر المؤمنین کو دیکھا، حاکم وقت کو دیکھا، بادشاہ کو دیکھا، عمر بن خطاب کو دیکھا اور فوراً لرز گیا کہ اگر عمر بن خطاب نے پوچھ لیا کہ بتا اس بوتل میں کیا ہے تو اسے خبر ہو گئی کہ اس بوتل میں شراب ہے، ابھی میرے اوپر حد جاری کر دیں گے، ابھی مجھے جو ہے وہ کوڑے لگیں گے، ابھی مجھے سزا ملے گی، وہ فوراً عمر بن خطاب کے چاہو جلال کو دیکھ کر وہیں پر کھڑا ہو کر اللہ کی پاک بارگاہ میں التجا کر لیتا ہے، مولا معاف فرما دے، یہ شراب ہے، اللہ تیری بارگاہ میں سچی توبہ کرتا ہوں، آج عمر کے چاہو جلال سے تو مجھے بچا لے، اللہ آج کے بعد کبھی میں شراب کو منہ نہیں لگاؤں گا، کبھی میں شراب نہیں پیوں گا۔ میرے دوستوں بزرگوں، اس کا یہ کہنا تھا، دل میں ارادہ کرنا تھا، رب العالمین نے اس کی شراب کی بوتل کو کریم خدا نے دودھ میں بدل دیا، اور ایک روایت میں ملتا ہے کہ سرکے میں بدل دیا۔ جب عمر بن خطاب قریب آتے ہیں اور پوچھتے ہیں کیا حال ہے، کہتا ہے الحمدللہ، فرمایا کیوں ڈر رہا ہے، کہا اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف سے ڈر رہا ہوں، کہ گناہوں سے نادم اور شرمندہ ہوں اس پر ڈر رہا ہوں۔ کہا یہ چھپا کیا رہے ہو، شراب ہے؟ کہا نہیں حضور، شراب نہیں ہے۔ فرمایا پھر عمر بن خطاب نے دکھاؤ یہ کیا ہے۔ جب اس نے ڈرتے ڈرتے، اب اسے خبر نہیں ہے کہ میں نے جو دل ہی دل میں اللہ کو پکارا ہے، اللہ سے معافی مانگی ہے، اللہ نے میری معافی کو قبول بھی فرما لیا ہے اور مجھے عمر کے جاہو جلال سے بھی بچا لیا ہے، خبر نہیں ہے اسے۔ عمر بن خطاب نے فرمایا اگر تو ٹھیک ہے، سچا ہے، بتا تیرے ہاتھ میں کیا ہے۔ لرزتے ہوئے کہا حضور یہ بوتل ہے۔ فرمایا کھول کیا ہے؟ جب وہ دیکھا، کھولا تو اس میں جو ہے وہ دودھ تھا۔ حضرت عمر بن خطاب نے دیکھا کہ وہ دودھ ہے، اس شخص نے دیکھا وہ دودھ ہے، عمر بن خطاب چلے جاتے ہیں، اللہ کی پاک بارگاہ میں شکر ادا کرتے ہیں اور عرض کرتے ہیں باری تعالیٰ آج تو نے مجھے عمر کے جاب و جلال سے بچا لیا ہے، اللہ میں نے جو توبہ کی ہے، اللہ میں اس پر قائم ہوں، پکا ہوں، سچا ہوں، اللہ کبھی میں شراب کو منہ نہیں لگاؤں گا۔ تو دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاک بارگاہ میں اگر توبہ کی، ایسی توبہ کی، سچی توبہ کی، ایسے جملے نکلے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اپنی بارگاہ میں قبول بھی فرما لیا اور اسے جو ہے وہ عمر کے جلال سے، عمر کے غضب سے، غصے سے بھی بچا لیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی عزت و تکریم کو بھی بچا لیا ہے، شراب کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دودھ میں بدل دیا۔ تو فرمایا یہ کیا ہے، یہ مومن کی صفت ہے اللہ کی پاک بارگاہ میں توبہ کرنے کی۔